नाज़रीन, आप सभी का इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं हाया जावेद के साथ कश्मीर ऑनलाइन। सलाम कबूल करें। डालते हैं आज की खबरों की तफसील पर एक नज़र। बैनुल-अक़वामी फिजिक्स ओलंपियाड में मुल्की तलबा की शानदार कारकर्दगी पर वज़ीर आज़म की मुबारकबाद। हमारे बच्चों ने पूरे मुल्क का सर फख्र से बुलंद किया। नौजवानों की कामयाबी आने वाली नस्लों के लिए तहरीक का बायस बनेगी। होनहार खिलाड़ियों ने एक मरतबा फिर आलमी सतह पर अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। यात्रा के दौरान शहरा की बंदिश वाज़े करता है कि हुकूमत मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल से मुतमईन नहीं। जंतर मंतर पर मुजव्वज़ा एहतजाज के लिए दिल्ली पुलिस के इजाज़तनामा का हमें इंतज़ार। कानूनी नोटिस मेरे लिए एजाज़। बीजेपी अदालतों के पीछे चुप रही है। बेबुनियाद और हतक आमीज़ बयानात पर बीजेपी रहनुमाओं को हमारा कानूनी नोटिस जारी होगा। शहदाए कश्मीर के मिशन को आगे बढ़ाना हमारी तारीखी और इखलाकी जिम्मेदारी। वाकई हालात साजगार है तो फिर अवाम के लिए कदगन क्यों? कहने और करने में ज़मीन व आसमान का फ़र्क। शहदाए कश्मीर के मज़ारों पर जाने से रोकना तारीख के साथ नाइंसाफ़ी और जमहूरियत के मुनाफी। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला। उसकी बात है कि वो लोग जो 13 जुलाई को अंग्रेजों के राज के खिलाफ, शख्सी राज के खिलाफ और जमहूरियत के लिए अपनी कीमती जानें कुर्बान कर गए, आज उनकी शहादत को सलाम करने की हमें इजाजत नहीं दी जा रही है। काश ये जो फैसला लिया गया शहीद मज़ार को बंद करने का, ये फैसला लेने वाले अगर 2 मिनट जम्मू कश्मीर की हिस्ट्री पढ़ते तो समझ जाते कि इस फैसले से उन्होंने तमाम उन लोग जिन्होंने आज़ादी से पहले अंग्रेजों के खिलाफ लड़ते हुए अपनी जानों को कुर्बान किया, उन सबों की कुर्बानियां आज नजरअंदाज की गई। कश्मीर उस वक्त जो प्रिंसली स्टेट था वो एक ब्रिटिश पैरामाउंसी थी। महाराजा ने अंग्रेजों की पैरामाउंसी को कबूल किया और अगर इसका आप सबूत चाहते हो, यहां 100 मीटर दूर पे जो आज एम्पोरियम है वो रेजिडेंट का मकान होता था। जो आज जम्मू में वजीर आला की ऑफिशियल रेजिडेंस है वो रेजिडेंसी का मकान होता था। जो जम्मू और श्रीनगर में 2 सड़कें हैं रेजिडेंसी रोड के हवाले से, उन सड़कों के नाम इसलिए रखे गए क्योंकि वो अंग्रेज रेजिडेंट के मकान तक जाके वो सड़कें पहुंचती थीं। तो ये लड़ाई जिसको सिर्फ मजहब के तराजू में तोला जा रहा है, इन शहीदों की शहादत को सिर्फ इसलिए नजरअंदाज किया जा रहा है क्योंकि वो मुसलमान थे और यहां का महाराजा मुसलमान नहीं था। लेकिन ये लड़ाई मजहब की नहीं थी, ये लड़ाई असूलों की लड़ाई थी, ये लड़ाई जमहूरियत की लड़ाई थी और सबसे ज्यादा ये लड़ाई अंग्रेजों के खिलाफ आजादी की लड़ाई थी। तिब्बी तहकीक और सेहत के शोबे में तेजी से नए मियारात कायम। आवाम को मियारी और सस्ती अदवायात की फराहमी हुकूमत की तरजीह। जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए आलमी सेहत के चैलेंजों का मकामी सतह पर हल तैयार। राजनाथ सिंह।
پولیس سربراہ نے شہر خاص کے مختلف علاقوں کا کیا دورہ، مجموعی سیکورٹی صورتحال کا لیا تفصیلی جائزہ، حساس مقامات پر پولیس و سیکورٹی اہلکاروں کی تعیناتی اور آپریشنل تیاریوں کا معائنہ کیا۔ عمر عبداللہ کے الزامات سے بی جے پی کی ساکھ کو نقصان، 100 کروڑ کا ہرجانہ بھی ناکافی، جموں کشمیر کا ریاستی درجہ مناسب وقت پر بحال کیا جائے گا، بی جے پی کو وزیر اعظم نریندر مودی کی یقین دہانی پر مکمل اعتماد، نیشنل کانفرنس کی پالیسیوں اور علیحدگی پسند عناصر کی حوصلہ افزائی سے ریاستی درجے کی بحالی میں تاخیر، ست شرما۔ دوسرا فریق اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کرتا، ایران بھی ایم او یو پر عمل درآمد نہیں کرے گا، امریکی اڈوں پر کارروائیاں حق دفاع میں کی گئی، ایران کو دفاع پر مورد الزام ٹھہرانا غیر ذمہ دارانہ، ایرانی وزارت خارجہ۔ وائٹ نائٹ کور کے فوجی کمانڈر کا دورہ رجوری، آپریشنل تیاریوں اور مستقبل کی جنگی حکمت عملی کا لیا جائزہ، مستقبل کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے فوج کی تیاریوں کا بھی معائنہ کیا۔ جمع سالہ گیند باز میچ کے دوران اچانک گر پڑنے کے بعد جان بحق، ڈھوڑا میں کوہرام۔ ضلع ڈوڈا میں ایک کرکٹ میچ کے دوران نوجوان کھلاڑی اچانک گر پڑا اور بعد ازاں اس کی موت واقع ہو گئی۔ عینی شاہدین کے مطابق گیندواہ تحصیل کے تھلواران اسپورٹس اسٹیڈیم میں جاری کرکٹ میچ کے دوران مذکورہ کھلاڑی بالنگ کرتے ہوئے اچانک میدان میں بے ہوش ہو کر گر پڑا، ساتھی کھلاڑیوں اور مقامی افراد نے اسے فوری طور طبی امداد کے لیے قریبی اسپتال منتقل کیا، تاہم ڈاکٹروں نے اسے مردہ قرار دیا۔ کھلاڑی کی شناخت سہیل احمد ساکن بدرواہ کے طور پر ہوئی ہے۔ پولیس اسٹیشن ترال میں ہٹ اینڈ رن کیس حل، ملزم گرفتار، موٹر سائیکل بھی ضبط۔ ترال پولیس نے ہٹ اینڈ رن کا معاملہ حل کر کے ملزم کو سلاخوں کے پیچھے دھکیل دیا۔ پولیس بیان کے مطابق یہ معاملہ ترال کے کہلیل روڈ پر پیش آنے والے ایک حادثے سے متعلق تھا، جہاں ایک نامعلوم موٹر سائیکل سوار نے ترال بھالا کے رہائشی شبیر احمد بٹ کو ٹکر مار کر زخمی کر دیا تھا اور فوراً جائے وقوع سے فرار ہو گیا تھا۔ کٹھوا میں بین الاقوامی سرحد پر دراندازی کی کوشش ناکام، بی ایس ایف کی وارننگ فائرنگ پر درانداز واپس فرار، تلاشی آپریشن جاری۔ بم بم بولے کے نعروں کی گونج کے ساتھ سالانہ امرناتھ یاترا جاری، 7754 یاتریوں پر مشتمل تازہ قافلہ جموں بیس کیمپ سے کشمیر روانہ۔ اب تک 2,52,000 سے زائد یاتری گفا میں قدرتی برفانی شیو لنگم کے درشن کر کے فیض یاب ہوئے ہیں۔ بارہمولہ میں زلزلے کے ہلکے جھٹکوں سے خوف ہراس کا عالم، ریکٹر اسکیل پر شدت 3.6 ریکارڈ، کوئی جانی نقصان نہیں۔ سرکاری لائبریریوں میں متنازع کتابوں کی فراہمی کا معاملہ، جموں کی عدالت نے گرفتار 3 پبلشرز کو 10 روزہ پولیس ریمانڈ پر بھیج دیا ہے۔ کرائم برانچ کشمیر کی اقتصادی جرائم ونگ کی بڑی کارروائی، گیرا، دھوکہ دہی اور جعل سازی کے مقدمات میں ملوث انتہائی مطلوب ملزم گرفتار۔ چندرکوٹ رام بن میں امرناتھ گاڑیوں کا قافلہ آپس میں ٹکرا گیا، 18 یاتری زخمی، علاج کے لیے اسپتال منتقل، تمام زخمیوں کی حالت مستحکم۔ ریاستی درجہ جموں کشمیر کے عوام کا جمہوری حق جلد بحال کیا جائے، نیشنل کانفرنس کے 20 جولائی جنتر منتر احتجاج کا خیر مقدم، کانگریس ریاستی درجے کی بحالی کے لیے ہر جمہوری کوشش کی حمایت کرتی ہے، الکا لامبا۔ اور آخر میں یہ خبر،
نجی ایئر لائنز کا انجینئر لیہ میں ہیروئن سمیت گرفتار، ہوائی اڈے سے منشیات کے ممکنہ نیٹ ورک کی تحقیقات شروع، حکام۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم خبریں۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت، اللہ حافظ۔